قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. إن الحمد لله أحمده وأستعينه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. قال الله سبحانه وتعالى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا بني إن قدرت أن تصبح وتمسي ليس في قلبك غش لأحد فافعل. ثم قال لي يا بني وذلك من سنتي ومن أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. محترم بزرگو دوستر عزیز زینی بھائیوں, اس کائنات کے اندر میں دل لگانے کے قابل کوئی ذات ہے تو ایک اللہ کی ذات ہے. چونکہ اللہ پاک کے جیسا اس پوری کائنات کے اندر میں کوئی نہیں ہے, ذات میں, صفات میں, خوبیوں میں, کمالات میں. اللہ اپنی مثال آپ ہے, اللہ پاک کی کوئی مثال نہیں ہے, اللہ کے جیسا کوئی نہیں ہے. یہ ساری کائنات اللہ پاک نے بنائی ہے اپنے تعارف کے لیے, اپنی پہچان کے لیے, کہ بندے اللہ کو پہچانیں اور اللہ کی پہچان کے ساتھ اللہ کی دھرتی پر اللہ کی اطاعت کریں, اللہ کی فرما برداری کریں, تاکہ اللہ پاک بندوں کی دنیا بھی بنائے, بندوں کی اللہ پاک آخرت بھی بنے. تو سارا ایک زبردست خوبصورت نظام اللہ پاک نے دنیا کا چلایا اور دنیا میں انسانوں کا چلایا, اور جو کائنات بنائی تو اس کائنات سے بھی یہ بات اللہ پاک اپنے بندوں کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت, کیا یہ اونٹ کو نہیں دیکھتے اسے کیسے بنا دیا گیا. والى السماء كيف رفعت, کیا یہ آسمان کو نہیں دیکھتے کہ اس کو کیسے اٹھا دیا گیا. والى الجبال كيف نصبت, کیا یہ پہاڑوں کو نہیں دیکھتے کہ کیسے اسے گاڑ دیا گیا. والى الارض كيف سطحت, کیا یہ زمین کو نہیں دیکھتے کہ کیسے بچھا دیا گیا. تو ساری کائنات کا خوبصورت نظام, یہ اس کے پیچھے ایک بات ہے کہ بندے اللہ کو پہچان کے زندگی گزارے, بندے اللہ کی معرفت کے ساتھ میں زندگی گزارے. اللہ کی معرفت بڑی نعمت ہے. قرآن میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, کہ ہم نے نہیں پیدا کیا انسان کو اور جنات کو مگر اپنی عبادت کے لیے. تو علماء نے لیعبدون کی تفسیر لیعارفون سے کی ہے, کہ ہم نے انسان اور جنات کو تو اپنی پہچان کے لیے پیدا کیا, یا اللہ کو پہچان کے زندگی گزارے کہ اللہ کون ہے, اللہ کی صفات کیا ہے, اللہ کی قدرت کیا ہے, اللہ کے کمالات کیا ہیں. اس سے ہر زمانے کے اندر میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا تو ان کو پہلا کام دیا بندوں کو اللہ کا تعارف کرانے کا, بندوں کو اللہ کی پہچان کرانے کا. اس سے دنیا میں آ کر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام پہلی دعوت دیتے تھے لا الہ الا اللہ کی, لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ, لا الہ الا اللہ نوح نجی اللہ, لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ, لا الہ الا اللہ اسماعیل ذبیح اللہ, لا الہ الا اللہ یوسف صدیق اللہ, لا الہ الا اللہ داؤد خلیفۃ اللہ, لا الہ الا اللہ سلیمان صاحب المملکت, لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ, لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہر نبی کی پہلی دعوت ہوتی تھی لا الہ الا اللہ کی, کہ بندے اپنے اللہ کو پہچاننے والے بن, اپنی اللہ کی معرفت کے ساتھ میں بندے زندگی گزارنے والے بن. کیونکہ اللہ کی پہچان وہ زبردست نعمت ہے, وہ زبردست سرمایہ, کہ جب بندوں کے اندر مترتی ہے تو پھر ساری زندگی کو اللہ کا پابند کر کے رکھ دیتی, ساری زندگی کو اللہ کے حکموں پر لا کر رکھ دیتی.
کہ جب اللہ کی معرفت اندر مترے گی تو پھر تقویٰ بھی آئے گا، توکل بھی آئے گا، اور سخاوت بھی آئے گی، شجاعت بھی آئے گی، اللہ اس کے رسول کی اطاعت بھی آئے گی، پھر گناہوں سے بچنا آسان ہوگا، اللہ کی نافرمانی سے بچنا آسان ہوگا۔ کیا بات ہوئی کہ اللہ کو بندے نے پہچان لیا ہے، اللہ کی معرفت اس کے اندر میں اتر چکی ہے، اللہ کی معرفت۔ اللہ کرے ہم سب کو اللہ پاک کی نعمت عطا فرمائے کہ ہم اپنے اللہ کو پہچان کے زندگی گزاریں، اور دل لگائیں کس سے، کہ دل ایک اللہ سے لگائیں، لا معبود الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، لا مسجود الا اللہ، لا مرغوب الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا الہ الا اللہ، کہ دل تو ایک اللہ سے لگ جائے۔ اللہ کو راضی کرنا مقصد زندگی بنے، اللہ کو خوش کرنا مقصد زندگی بنے۔ یہ مقصد زندگی بنے گا اللہ کی پہچان سے، اللہ کی معرفت سے۔ اس سے اللہ پاک نے قرآن میں اپنی قدرت بہت سنائی، اپنی طاقت بہت سنائی، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کے بندوں کو اللہ کا تعارف کراتے تھے، اللہ کی پہچان کراتے تھے، اللہ کی صفات کے تذکروں کی اپنی نظروں کے سامنے کیا کرتے تھے۔ تو قرآن کے اندر میں دیکھیں کہ اللہ کی ذات کیسی ہے، اللہ کی قدرت کیسی ہے، اللہ کے کمالات کیسے ہیں، ان کی ذات، ان کی صفات، ان کی قدرت، ان کے کمالات، کہ اللہ کے کمالات تو لا محدود ہیں، اللہ کی صفات تو لا محدود ہے، اللہ کی قدرت کے وہ کسی کی محتاج نہیں، وہ جو چاہیں، جب چاہیں، جیسے چاہیں اپنی قدرت سے کرنے پر قادر ہیں۔ وہ چاہیں انسان کو وجود دینا تو ماں باپ کے محتاج نہیں، آدم علیہ السلام کو بغیر ماں باپ کے اللہ پاک نے وجود دے کے دکھایا، وہ اولاد کے انسان کے وجود دینے میں وہ باپ کے محتاج نہیں، عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے اللہ پاک نے پیدا کر کے دکھایا۔ زبردست قدرت اور طاقت اللہ کی ہے کہ جو چاہتے ہیں اپنی قدرت سے کر دیتے ہیں۔ اللہ پاک قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء، نبی جی کہہ دو کہ اللہ پاک سارا ملک تو آپ کا ہے، جسے آپ چاہتے ہیں دے دیتے ہیں، جسے آپ چاہتے ہیں لے لیتے ہیں، وتعز من تشاء وتذل من تشاء، جسے آپ چاہیں عزت دے دیں، جسے آپ چاہیں ذلیل کر دیں۔ ملک مل گیا تو عزت کا ملنا یقینی نہیں ہے، اللہ وہ قدرت اور طاقت کا مالک ہے کہ ملک دے کر اور کرسی پر بٹھا کر سر پہ جوتے پڑوانا جانتا ہے۔ اللہ نے ملک چھین لیا تو یہ ذلت کے آنے کی کوئی نشانی نہیں ہے، اللہ ملک چھین کر بھی عزت کا تاج سر پہ پہنانا جانتا ہے۔ اس کی قدرت کامل ہے، اس کی صفات کامل ہے، ایسی زبردست اللہ کی صفات، ایسے زبردست اللہ کے کمالات، ہمیں گنائی بہت تھوڑی۔ اللہ کی جو صفات ہمیں بتائیں گے قرآن کے اندر میں وہ بہت تھوڑی بتائیں گے، 99 صفات بتائی گئیں، ورنہ ہے کتنی اللہ کی صفات۔ تو قرآن میں ارشاد فرمایا، وَلَوْ أَنَّ مَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ مِنْ بَعْدِهِ سَبْعَةُ أَبْحُرٍ مَا نَفِدَتْ كَلِمَاتُ اللَّهِ، سارے درختوں کے قلم بنائے، سات سمندر کے سیاہی بنائے، اللہ فرماتے ہیں ختم ہو جائیں گے، اور مزید سات سمندر کہیں سے لے کر آ جاؤ، 14 سمندر کے سیاہی اکٹھی کر کے ازل سے ابد تک کے انسان، جنات، نبی، رسول، فرشتے، وہ سب بیٹھ جائیں اللہ کی تعریف لکھنے، زمین کے سینے کو کاغذ کے طور پر استعمال کر لیا جائے، اور لوگ اللہ کی صفات لکھتے چلے جائیں۔ کیسی لکھیں؟ جو میں لکھوں آپ نہ لکھیں، جو آپ لکھیں وہ کوئی اور نہ لکھے۔ تو ہمارے اللہ فرماتے ہیں کہ تمہارے 14 سمندر کے سیاہی تو ختم ہو سکتے ہیں، تمہارے اللہ کی صفات کا بیان نہیں ختم ہو سکتا۔ اچھا، ہر صفت ایسی ہے کہ اس میں اللہ پاک اپنی مثال آپ ہے، اللہ کا اس صفت کے اندر میں کوئی شریک نہیں۔ ہمیں گنائی بہت تھوڑی کہ کائنات کا رب کون ہے، کہا کہ وہ اللہ ہے، اس کی صفات کیا ہیں؟ تو صفات گنائی قرآن میں، الرحمن، الرحیم، الملک، القدوس، السلام، المؤمن، المهیمن، العزیز، الجبار، المتکبر، الخالق، الباری، المصور، الغفار، القہار، الوہاب، الرزاق، الفتاح، العلیم، القابض، الباسط، الخافض، الرافع، المعز، المذل، السمیع، البصیر، الحکم، العدل، اللطیف، الخبیر، الحلیم، العظیم، الغفور، الشکور، العلی، الکبیر، الحفیظ، المقیت، الحسیب، الجلیل، الکریم، الرقیب، المجیب، الواسع، الحکیم، الودود، المجید، الباعث، الشہید، الحق، الوکیل، القوی، المتین، الولی، الحمید، المحصی، المبدی، المعید، المحی، الممیت، الحی، القیوم، الواجد، الماجد، الواحد، الاحد، الصمد، القادر، المقتدر، المقدم، المؤخر، الاول، الاخر، الظاہر، الباطن، الوالی، المتعالی، البر، التواب، المنعم، المنتقم، العفو، الرؤوف، مالک الملک، ذو الجلال والاکرام، الرب، المقصد، الجامع، الغنی، المغنی، المعطی، المعطی،
المانع الدار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله. گنائی بڑی تھوڑی ورنہ ہے اتنی کہ 14 سمندر کی سیاہی ختم ہو سکتے ہیں, اللہ کی صفات کا بیان نہیں ختم ہو سکتا. اچھا ہر صفت ایسی اللہ کی کہ اللہ کا اس میں شریک کوئی نہیں. اللہ رب ہے, اللہ پالنہار ہے, اللہ بندوں کو اپنی قدرت سے ان کا روزی پہنچانے والا رازق ہے. تو کیسے پہنچاتا کہ بغیر کسی سبب کے اپنی قدرت سے کام بنا کے دکھاتا. ایک انسان ہی ہے جو اپنی روزی کے لیے کوشش محنت کرتا ہے, اس کو اکٹھا کرنے کی کوشش کرتا ہے, بلکہ ساری مخلوق کا جائزہ لے انسان کے علاوہ کہ ان کا اپنا کوئی کاروبار نہیں ہوتا, ان کی اپنی کوئی فیکٹری نہیں ہوتی, لیکن کھاتے کتنے کہ انسان مہینوں اتنا نہ کھا سکے جتنا اور مخلوقات کھا لیتی. ہاتھی تو ایک دن میں اتنا کھائے کہ آدمی جو ہے مہینے بھر اتنا کھا نہ سکے, اور بڑی بڑی سمندر کی مچھلیاں وہ اتنا کھاتے ہیں کہ انسان ساری زندگی نہ کھا سکے. یہ کون کھلاتا ہے؟ کہ یہ اللہ کی قدرت ہے, وہ کسی سبب کا محتاج نہیں ہوتا, اپنی قدرت سے اپنے کام کر کے دکھاتا, مخلوقات کو روزی پہنچا کے دکھاتا. موسیٰ علیہ السلام ان کے ساتھ میں ان کی بیوی تھی, اور اللہ پاک کی طرف سے حکم ہو رہا ہے کہ جاؤ جا کے فرعون کو دعوت دو, بڑا سرکش ہو گئے. تو اللہ پاک میری بیوی ساتھ میں اس کو درد زے ہو رہا ہے تو کیا کرنا, تو سامنے ایک پتھر تھا, تو اللہ پاک نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ اپنے ڈنڈے کو وہ پتھر پہ مارو. وہ پتھر پہ مارا تو دو ٹکڑا ہو گیا, کہ ایک بار اور مارو, پھر مارا تو پھر دو ٹکڑا ہوا, کہ ایک بار اور مارو اس کو ایک اور نکلا, کہ ایک بار اور اس پر مارو اس کو مارا تو وہ دو ٹکڑا ہوا, اس میں سے کوئی کیڑا نکلا یا کوئی پرندہ نکلا جس کے منہ میں ہری گھاس تھی, اور وہ اللہ کی تعریف بیان کر رہا تھا. سبحان من قسم الرزق ولم ينس احدا, پاکی ہے اس ذات کے لیے جس جو رزق کے تقسیم کرنے میں کسی ایک کو بھی فراموش نہیں کرتا. زبردست قدرت اللہ کی, زبردست طاقت اللہ کی. تو رازی کیسا کہ کوئی ویسا نہیں, رب ایسا کہ کوئی ویسا نہیں, پیدا کرنے والا ایسا کہ بغیر کسی ڈیزائن کے ساری کائنات کو اپنی قدرت سے بنا دیا. اللہ پاک مالک ہے تو کیسا مالک ہے کہ للہ ما فی السماوات وما فی الارض وما بینہما وما تحت الثرى, آسمان میں جو کچھ اس کا, زمین میں جو کچھ اس کا, درمیان میں جو کچھ اس کا, تحت الثرى میں جو کچھ اس کا, ساری کائنات. رب المشرقین و رب المغربین, دونوں مشرقین کا رب ہے اور دونوں مغربین کا رب ہے, کہ اس کائنات کا اکیلا مالک ایک اللہ ہے. اللہ سنتا ہے تو کیسے سنتا ہے؟ تو قرآن میں ارشاد فرمایا وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى, تم زور سے بولو تو بھی سنے, تم آہستہ بولو تو بھی سنے, زبان بند کر کے دل میں بولو تو تمہاری دل کی بات بھی سننے والی ذات تمہاری اللہ کی ہے. ہمارے نبی کے پاس ایک نوجوان صحابی ہے, ایک باپ کا درد بھرا واقعہ اس پر سے یاد آ گیا. تو وہ آئے اور آگے کہا حضرت میرا باپ مجھ سے پوچھتا نہیں, میرا مال خرچ کر دیتا ہے. تو آپ نے فرمایا ٹھیک ہے بلاؤ تمہارے ابا کو. اب ان کو بلایا گیا تو کسی نے کہا کہ اللہ کے رسول نے تمہیں بلایا, اور چکر یہ ہے کہ تمہارے بیٹے نے شکایت کی ہے کہ میرا باپ مجھ سے پوچھے بغیر میرا مال خرچ کر دیتا ہے. اب ایک باپ کا دل تو زخمی ہو جائے گا, یار کیسی اولاد ہے, میں نے ساری زندگی کی کمائی نچاور کر دی, ذرا سے اس کے پیسے استعمال کر لیے تو آج میری شکایت میرے نبی سے جا کے کرتا ہے. اب آتے آتے عرب کے لوگ تو وہ تو شاعر ہوتے تھے, وہ جنگوں میں لڑتے لڑتے اشعار پڑھتے تھے, تختہ دار پہ چڑھ رہے ہیں, موت سامنے اور ان کی زبانوں پر اشعار ہوتے تھے. تو آتے آتے انہوں نے نہ خیالات کی دنیا میں اشعار کہے, زبان سے نہیں کہے. اب ان کے ہمارے نبی کی مجلس میں آنے سے پہلے ہمارے نبی کے پاس حضرت جبریل آ گئے, اور آ کر کہا کہ حضرت وہ آپ کے پاس اس کے باپ آ رہے ہیں, تو جب وہ آئیں گے نا تو آپ ان سے کہنا کہ وہ اشعار کون سے ہیں جن کو اب تک تمہارے خود کے کانوں نے نہیں سنا, اللہ نے ان اشعار کو سنا, وہ اشعار مجھے سنا. اب پیچھے سے وہ صحابی آگے جیسے ہی سلام کے بعد بیٹھے ہیں, کہ وعلیکم السلام, ہاں بھائی تمہارا مقدمہ تو بعد میں سنیں گے, پہلے وہ اشعار سناؤ جن کو خود تمہارے اپنے کانوں نے بھی نہیں سنا, اللہ نے ان اشعار کو سنا, وہ اشعار مجھے سنا. اب وہ تو صحابی کی آنکھیں پھٹ گئیں, کہا یا رسول اللہ میں تو قربان جاؤں آپ کے رب پر, جو ہمارا ایمان آپ پر بڑھاتا ہے, خدا یہ قسم میری زبان سے ایک لفظ نہیں نکلا, بس بیٹے کی شکایت نے دل کو زخمی کیا, تو خیالات کی دنیا میں میں نے اشعار کہے تھے اور اسی دنیا میں وہ غائب ہو گئے تھے, اللہ نے ان کو سنائے؟ کہاں اس کو سنائے, بول تو نے کیا کہا تھا. یہ اللہ ہے کہ دل کی بات بھی سنتا ہے, دل کی بات بھی سنتا ہے. تو انہوں نے 8 اشعار کہے, 8 اشعار. یہ ایک باپ اپنی اولاد کے ساتھ بچپنے سے جوان کرنے تک جو کچھ کرتا ہے, ان 8 اشعار میں بندے نے ضم کر کے رکھ دیا, اور ایسے درد بھرے اشعار ہیں. ان اشعار میں وہ درد تھا کہ ہمارے نبی کی آنکھ سے آنسو بہ رہے تھے,
اور وہ درد ہم بیان تو نہیں کر سکتے, بس یہ ہے کہ وہ درد وہ باپ سمجھے گا جس نے اپنی اولاد سے اپنی زندگی میں چوٹ کھائی ہوگی. تو انہوں نے اشارہ مائے نبی کو سنائے, غزوتک مولودا ومنتک یافعا تعل بما اجنی علیک وتنحل اذا لیلۃ ضافتک بالسقم لم ابت لسقمک الا ساهرا اتململ کانی الم ان المطروق دونک بالذی ترقت به دونی فعینی تحمل تخاف الردى نفسی علیک وانها لتعلم ان الموت وقت مؤجل فلما بلغت السن والغاية التي إليها مدى ما كنت فيك أؤمل جعلت جزاي غلظة وفظاظة كأنك أنت المنعم المتفضل فليتك إذ لم ترى حق أبوتي فعلت كما الجار المساقب يفعل فأوليتني حق الجوار ولم تكن علي بمال دون مالك تبخل. يا أشار الله نے عرش پر سن تو اشعار انہوں نے سنا ہے. اس کا درد بڑا عجیب ہے. انہوں نے اشعار کے اندر میں گویا کہ اپنے بیٹے سے کہہ رہے ہیں کہ میرے بیٹے آج تو نے میرے نبی سے میری شکایت کی, بس اس بات پر میں نے تیرے کچھ پیسے تیری اجازت کے بغیر خرچ کر دیے, تو آج تیری شکایت کے موقع پر میرے بچے میں تو خیالات کی دنیا میں کچھ 15-20 سال پیچھے چلا گیا. مجھے تیرا بچپن کا زمانہ یاد آیا کہ تو چھوٹا سا تھا, تیرے ہاتھوں میں طاقت نہیں, تیرے پیر میں طاقت نہیں, تیرے ذہن میں اتنی سوچ نہیں, تو اپنی کمائی اپنے ہاتھ سے کر نہ سکتا تھا. تو بیٹا جب تو پیدا ہوا میں نے اپنی ساری کمائی تجھ پر نشاور کر دی. تیری بچپن کا کھانا میری کمائی سے, تیری دوا کا انتظام میری کمائی سے, تیرا لباس میری کمائی سے, اور صرف یہ نہیں کہ تیرے پیدا ہوتے تیری ذمہ داری اٹھائی, بلکہ تیرے جوان ہونے تک اپنی ساری کمائی میں نے تجھ پر نچھاور کی, اپنا پیٹ کاٹتا رہا اور تیری ساری ارمان اور چاہتوں کو پورا کرتا رہا. تو کھاتا میرے دل کو تسکین ملتی, میرے دل کو اطمینان ہوتا. میں نے تیرے بڑے ہونے تک تیری ساری کی ساری ذمہ داری اٹھائی, اور پھر کہا بیٹا آج تو نے میرے نبی سے میری شکایت کی ہے, تو تیری شکایت کے موقع پر میں تو خیالات کی دنیا میں کچھ پیچھے چلا گیا, اور پیچھے جانے کے بعد ایک رات بھی مجھے یاد آ گئی جس رات کے اندر میں تو بیمار پڑ گیا تھا. تو میرے بیٹے جب تو بیمار پڑا تھا نا, تو اس رات میری کیفیت یہ بنی تھی کہ میں ساری رات تیرے سیرانے بیٹھ کے آنسو بہاتا رہا, میں ساری رات روتا رہا, گویا کہ بیمار تو نہیں ہوا, بیمار تو میں ہی ہو گیا تھا. میرے بیٹے اس رات میں تیری کیفیت ایسی تھی کہ تیری کیفیت کی وجہ سے میں ڈرتا تھا کہیں میرا بیٹا مر نہ جائے, کہیں میرا بیٹا مر نہ جائے, ان کے بچے زیادہ بیمار ہو جائیں اور بڑے ہاسپٹلس میں جو ہے ایڈمٹ ہو جائیں, اور ڈاکٹر جو ہے بتا بھائی بہت سیریس ہے اور بچنے کے چانسز کم ہیں. وہ امام صاحب سے کہیں امام صاحب دعا کرو, حافظ صاحب دعا کرو, مولانا صاحب دعا کرو, باپ کے دل کے اندر میں کھٹکا لگا ہوتا ہے, وہ یہ جملہ زبان سے نکالنا بھی اس کو برداشت نہیں ہوتا کہ مجھے لگتا ہے کہیں میرا بیٹا مر تو نہیں جائے گا, یہ جملہ کہ نہیں, لیکن اس کے اندر میں یہ بات چھپی ہوتی ہے, ارے مولانا صاحب دعا کرو, اندر میں چھپا یہ ہے کہ میرا پیارا بیٹا مجھ سے جدا نہ ہو جائے, میرے دل کا ٹکڑا دنیا سے رخصت نہ ہو جائے. تو بیٹا جب تو بیمار تھا تو ساری رات میری یہ کیفیت تھی کہ میرا بیٹا کہیں مر نہ جائے, حالانکہ مجھے پتا تھا کہ موت ایک وقت طے ہے جو نہ آگے ہو سکتا ہے نہ پیچھے ہو سکتا ہے. پھر ہوتے ہوتے تو پروان چڑھتا رہا, تو بڑا ہوتا رہا, تو جب تو اس عمر کو پہنچا جس کی میں امید اور تمنا کیا کرتا تھا کہ میرا بیٹا جب یہ بڑا بنے گا, اس کی ہڈیوں میں طاقت پیدا ہوگی, اس کو شباب آئے گا, تو میرا بیٹا یہ میرے سہارے کا کام کرے گا. میں کمزور ہوتا رہا تو مضبوط ہوتا رہا, میری کمر جھکتی رہی تیری کمر مضبوط ہوتی چلی گئی, تو میری امید تھی کہ جب یہ بڑا ہو جائے گا تو میرے بڑھاپے کا سہارا بنے گا, میری جھکی کمر کے لیے سہارے کا کام دے گا. لیکن میرے بیٹے معاملہ کچھ اور ہی نظر آتا ہے, معاملہ تو کچھ اور ہی نظر آتا ہے کہ تو نے تو میرا بدلہ سختی اور بد کلامی بنا دیا, گویا کہ میں نے تجھ پر احسان نہیں کیا, جو کچھ کیا تو نے میرے ساتھ احسان کیا. بیٹا ٹھیک, اگر تجھ سے میرے باپ ہونے کا حق نہیں ادا ہو سکتا تھا, ارے کم از کم اتنا تو کرتا جتنا ایک شریف پڑوسی اپنے پڑوسی کے لیے کیا کرتا ہے, کم از کم مجھے ایک پڑوسی ہونے کا حق تو دیا ہوتا, اور خود میرے ہی مال میں میری خاطر سے بخل سے کام نہ لیا ہوتا. ہمارے نبی نے سنا تو آپ رو رہے تھے اور آپ نے بیٹے کا گریبان پکڑ کے جھٹکا دے کے پیچھے کیا اور فرمایا دفع ہو جا میری نظروں سے, انت و مالک علی ابی کا, تو بھی تیرا مال بھی سب کا سب تیرے باپ کا ہے. تو اللہ وہ ذات ہے جو پیارے بھائیوں دل کی بات بھی سننے والی, زبردست صفات, زبردست و قدرت اللہ کی. یہ قرآن کا پیغام ہے
یہ سب والا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا پیغام ہے, یہ مدارس کا پیغام ہے, خانقاہوں کا پیغام ہے, اور یہ دعوت و تبلیغ کی خوبصورت محنت کا پیغام ہے کہ ارے اللہ کو مقصد زندگی بنائیں, اللہ کو راضی کرنا مقصد زندگی بنائیں, اللہ سے یاری لگائیں, اللہ سے عشق کریں, اللہ سے محبت کریں. اللہ ہم سے محبت کرتے ہیں, اللہ ہم سے پیار کرتے ہیں. کتنا پیار کرتے ہیں؟ اللہ فرماتے ہیں کہ میرے بندے میں تجھ سے محبت کرتا ہوں, یا ابن آدم میرے بندے اذکرو کا وطن ثانی, تو مجھے یاد رکھتا ہے میں بھی تجھے یاد رکھتا ہوں, تو مجھے بھول جاتا ہے میں تجھے یاد رکھتا ہوں تو مجھے بھول جاتا ہے. یا ابن آدم ان ذکرتنی ذکرتک وان نسیتنی ذکرتک, تو مجھے یاد کرتا ہے میں بھی تجھے یاد کرتا ہوں, اور تو مجھے بھول جاتا ہے پھر بھی میں تجھے یاد کرتا ہوں. انی لکا محب فبحق علیک کل محبہ, آدم کی اولاد میں تجھ سے پیار کرتا ہوں, تجھے میری قسم تو بھی تم اس سے پیار کر, تو بھی تم اس سے محبت کر. تو میرے پیارے بھائیوں, اس کائنات میں دل لگانے کے قابل کوئی ہے تو اللہ ہے. اور یہ بات کہ ہم اللہ کی معرفت کے ساتھ زندگی گزاریں, اللہ کی پہچان کے ساتھ زندگی گزاریں. آج ہم اللہ کی پہچان سے خالی ہیں, ہمارے دل اللہ کی معرفت کے نور سے خالی ہیں. اگر اللہ کو پہچانتے تو آنکھیں آوارہ نہ ہوتی, اگر اللہ کو پہچانتے تو موبائل میں ننگی فلمیں نہ چلتی, اگر اللہ کو پہچانتے تو زبان جھوٹ پہ نہ چلتی, زبان گالی پہ نہیں چلتی, زبان لان تان پہ نہ چلتی, زبان غیبت پہ نہ چلتی. اگر اللہ کو پہچان لے تو قدم اللہ کی نافرمانی کے اڈوں کی طرف نہ جاتے, اگر اللہ کو پہچانتے تو ہاتھوں میں شراب کے جام نہ چھلکتے, اگر اللہ کو پہچانتے تو نوجوان نشے کے عادی نہ بنتے, اگر اللہ کو پہچانتے تو نوجوان نشنے والوں کو زندگی کا ہیرو نہ بناتا, اگر اللہ کو پہچانتے پیارے بھائیوں تو اپنی گاڑیوں پر نشنے والیوں کی لوگ تصویر نہ لگاتے, اگر اللہ کو پہچانتے تو مسلمانوں کے گھروں سے ناچ گانے کی آوازیں نہ آتی, اگر اللہ کو پہچانتے تو نشنے والوں کو زندگی کا ہیرو نہ بناتے, اگر اللہ کو پہچانتے تو چوری نہ ہوتی, اگر اللہ کو پہچانتے تو ماں باپ ذلیل نہ ہوتے, اگر اللہ کو پہچانتے تو بیویاں مظلوم نہ ہوتی, اگر اللہ کو پہچانتے تو مسلمان کا خون مسلمان نہ بہتا اور اللہ کی زمین پر مسلمان ظالم نہ بنتا, اگر اللہ کو پہچانتے تو سود کی عمارتیں کھڑی نہ ہوتی, اگر اللہ کو پہچانتے تو مسلمان سود نہ کھاتا, اگر اللہ کو پہچانتے تو مسجد ویران نہ ہوتی. آج مسجد ویران ہے, اللہ کو نہیں پہچانا, زبانوں پر جھوٹ ہے, اللہ کو نہیں پہچانا, آنکھیں بے حیائی کا شکار ہیں, اللہ کو نہیں پہچانا, موبائل گندے ہو گئے, اللہ کو نہیں پہچانا, گھروں میں ماں باپ ذلیل ہو گئے. ماں باپ کو گالیاں دینے والا کہتا ہے میں تو باہر بڑا اخلاق والا مشہور ہوں, گھر میں گالی دیتا ہوں کس کو خبر. اللہ کو نہیں پہچانا, گھروں میں ماں باپ کو مظلوم بنا کے رکھ دیا, بیوی پر ظلم کر کے رکھ دیا, اللہ کو نہیں پہچانا ہوا ہے. اگر اللہ کو پہچان دے تو پیارے بھائیوں یہ سارے کام نہ ہوتے. آج معاملہ یہ ہے کہ ہم نے اللہ کو نہیں پہچانا, اللہ کو نہیں پہچانا تو مسلمان عورتیں وہ بے پردوں کے بازاروں کی زینت بن گئی, اللہ کو نہیں پہچانا ہوا ہے. اللہ کی پہچان وہ ایک زبردست سرمایہ اور نعمت ہے کہ زندگی کا انداز بدل کے رکھ دیتی ہے. کہتے ہیں دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو, عجب چیز ہے لذت آشنائی. اللہ کو پہچاننے والے پیسوں پہ ایمان نہیں بیچتے, اللہ کو پہچاننے والے اپنے اللہ کے مقابلے میں کسی چیز کی پرواہ نہیں کرتے, وہ نسلیں قربان کر کے بھی خوش ہوتے ہیں. فرعون کی بانی ایمان میں داخل, فرعون کو پتہ چلا تو بڑی کڑائی منگوائی, بانی کو بولا کہ کا ایمان چھوڑ, نہیں چھوڑتی تو تجھے اور تیری بچوں کو کھولتے تیل میں جلاؤں گا, اور ایمان چھوڑ دے تو اپنے سارے خزانے تجھ پر نچھاور کر دوں گا. عورت کہنے لگی فرعون میری تو دو ہی بچیاں ہیں, ارے سو بھی ہوتی تو اپنے رب کے نام پہ قربان کر دیتی. ایمان والا تو اللہ اکبر کی صدایں سن کے اللہ کے گھر نہیں آتا. یہ عورت اپنی اولاد قربان کرنے کے لیے تیار ہے اور زبان حال سے کہہ رہی ہے کہ ادھر آ ستم گر ہنر آزمائے تو تیر آزما ہم جگر آزمائے. تو بڑی کڑائی منگوائی بدبخت نے, تیل بھروایا اس کے نیچے آگ جلوائی, تیل کھولنے لگا تو اس کی پاؤں چلتی بچی کو پکڑوایا. وہ بچی سمجھدار بچی رونے لگ گئی, امی مجھے بچا لو, امی مجھے بچا لو. اس ماں کا ایک بول اس کی بچے کی زندگی بچا سکتا ہے, لیکن یہ ماں ساری دنیا کے مرد عورتوں کو پیغام دے رہی کہ یوں اللہ کے نام پہ قربان ہوا جاتا ہے. اللہ کو پہچاننے والے یوں اللہ سے اس کے رسول سے سودا کرتے ہیں. یہ اپنے آپ کو بیچتے نہیں ہیں, یہ اپنے ایمان کو بیچتے نہیں ہیں, یہ جان قربان کر کے بھی ان کے دل کی حسرت ہوتی ہے کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی, حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. تو پاؤں چلتی بچی کہتی امی بچا لو نا, یہ ماں ہے ماں, لیکن یہ چپ کھڑی ہے کہ نہیں, ایک طرف اللہ ایک طرف اولاد, اللہ کو نہیں چھوڑ سکتی. اس کی آنکھ کے سامنے اس کی بچی کو کھولتے تیل میں ڈالا گیا,
وہ تل گئی, اس کے گوشت ہڈیاں الگ ہو گئے, ماں کا کلیجہ, ماں تو ماں تھی, کلیجہ پھٹنے کو تھا. اللہ نے غیب کے پردے ہٹائے اور بچی کی روح کو اللہ نے نکلتے دکھوایا. وہ اپنی امی سے کہہ رہی, امی صبر کر لو, ان قریب اللہ جنت میں ہم کو اکٹھا کر دے گا. ماں کو اطمینان ہوا تو پھر گود کی بچی کو ان لوگوں نے پکڑا. گود کی بچی سے تو ماں سب سے زیادہ پیار کرتی ہے, تو بچی اور وہ سمجھنے والی نہیں, اس کو خود نہیں پتا میرے ساتھ ہونا کیا ہے, لیکن ماں کو پتا ہے کہ میری بچی کے ساتھ ہونا کیا ہے. یہ ماں ساری دنیا کے لیے آئیڈیل بن رہی ہے, یہ ساری دنیا کے لیے مثالی بن رہی ہے. یہاں پر اللہ کا حکم, ایک طرف اللہ ایک طرف اولاد ہے, یہ اولاد قربان کر رہی ہے, اللہ کو نہیں چھوڑ رہی. آج اپنا جائزہ لیں اس واقعے کے اعتبار سے کہ آج اللہ اکبر کی صدایں مسجدوں کے میناروں سے بلند ہوتی ہے. مسلمان دکان نہیں چھوڑتا, مسلمان کاروبار نہیں چھوڑتا, مسلمان اللہ معاف کرے اب تو موبائل نہیں چھوڑتا, اب تو گیم نہیں چھوڑتا, اب تو نیٹ اور فیس بک واٹس اپ نہیں چھوڑتا. اللہ اکبر کی صدایں مسجدوں کے میناروں سے بلند ہو رہی, مسلمان اللہ کی آواز پہ کان نہیں دھر رہا ہے. اور وہ عورت ہے کہ نسل قربان کرنے کے لیے تیار ہے, چھوٹی بچی کو بھی کھولتے تیل میں ڈال دیا گیا, وہ بھی جل کے ختم, روح نکلتے اللہ نے دکھوایا. وہ اپنی امی سے کہہ رہی, امی صبر کر لو, ان قریب اللہ جنت میں ہم کو اکٹھا کر دے گا. اس کو بھی ڈال دیا گیا, مرنا پسند کیا اللہ کا, اللہ کو ناراض کرنا پسند نہ کیا. تو پیارے بھائیوں, اللہ کی معرفت زندگی کا انداز بدلتی ہے. ہم پہلا کام کریں کہ اللہ کو پہچانیں, اللہ کا عشق و محبت اپنے اندر میں پیدا کریں, اللہ کے لیے جینے کا جذبہ اور اللہ کے لیے مرنے کا جذبہ اپنے اندر میں پیدا کریں, اور پھر اللہ کو راضی کرنے کے لیے اللہ پاک کے احکامات پر اپنی زندگی لائیں, اللہ پاک کے دین پر اپنی زندگی لائیں. یہ دنیا آزاد رہنے کا جان نہیں ہے, یہ دنیا اللہ کی نافرمانی کرنے کا جان نہیں ہے. یہ دنیا یہ اس لیے کہ اس کو سجدوں سے آباد کیا جائے, یہ اس لیے کہ اس کو اللہ اس کے رسول کی اطاعت سے آباد کیا جائے, تاکہ ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی میں اللہ پاک جنت مقدر کر دے اور جنت کی کامیابیاں مقدر کر دے. تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے اپنی پوری کی پوری زندگی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ زندگی پر لانا, آپ کی پاکیزہ اداؤں پر لانا, آپ کے پاکیزہ اعمال پر لانا, اللہ کے نزدیک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی قیمت ہے. اور جو ان کی زندگی پر آئے گا وہ بھی اللہ کی نظروں میں بڑا قیمتی ہو جائے گا. تو آج پوری دنیا میں دعوت و تبلیغ کی محنت کے ذریعے اور مدارس اور خانقاہوں کی محنت کے ذریعے یہ پیغام ہے کہ نبی کے عاشق بن جائیں, نبی کے غلام بن جائیں, نبی کی زندگی کو اپنی زندگی میں جگہ دینے والے بن جائیں, ان کی زندگی کے مطابق اپنی زندگی کو بنانے والے بن جائیں. اللہ معاف کرے, ہمارے پاس ہمارے نبی کی سیرت ہے, ہمارے پاس ہمارے نبی کی زندگی ہے اور نبی کی زندگی کے واقعات ہیں. جس امت کے پاس نبی کی زندگی موجود ہو اور اس زندگی کے اندر میں طائف بھرا دکھ بھرا دن موجود ہو اور مکہ کی درد بھری زندگی موجود ہو اور جس سیرت کی کتاب میں نبی کا رونا موجود ہو, نبی کا تڑپنا موجود ہو, نبی کے درد موجود ہو, ان ساری دکھ بھری زندگی کو دیکھ کر بھی مسلمان نبی کا عاشق نہ بنے, ان ساری زندگی کو دیکھ کر بھی مسلمان نبی سے وفا نہ کرے. یہ بہت بڑی پیارے بھائیوں محرومی کی بات ہے. ہم اپنے نبی کی زندگی تو دیکھیں, کیسی درد بھری زندگی اور کیسی دکھ بھری زندگی, کتنے دکھ آپ نے زندگی میں دیکھے, کیسے درد آپ نے زندگی میں دیکھے. کیا ہم طائف کی قربانیاں بھول گئے, کیا ہم مکہ کی وادی کی قربانیاں بھول گئے, کیا کچھ دین کی خاطر ہمارے نبی نے برداشت کیا اور کیسے فاقے ہمارے نبی کے گھر پر آئے. اس دین کی خاطر ہمارے نبی طاقت والے, کیا آپ کما کے دو روٹی دو بوٹی گھر والوں کو نہیں کھلا سکتے تھے, ایسے فاقے میرے آپ کے نبی کے گھر میں کس لیے آئے, کیا آنے والی امت تک دین کیسے پہنچے. تو اپنی ساری زندگی قربانیوں پر دھر دی اور ساری زندگی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دکھ اٹھائے. فاقے تو ایسے آئے ہمارے نبی کے در پر, حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ گوشت روٹی پکائے, ایک روٹی کا ٹکڑا توڑ کے اس پر بوٹی رکھ کے ہمارے نبی کے گھر پر لے کر آ گئی. تو آ کر کہا جی ابا جان, دروازے پر دستک, کہا ابا جی آپ کی بیٹی فاطمہ اندر آنے کی اجازت چاہتی ہے. یہ اسلام کی بڑی خوبصورت تعلیم ہے کہ کسی کے گھر پر جاؤ تو فوراً انٹر نہ ہو جاؤ, اپنے بھی گھر پر جاؤ تو دروازے پر کھڑے ہو کر اجازت لو, اجازت ملے تو اندر آ جاؤ اور نہ ملے تو ناراض مت ہو جاؤ کہ مجھ کو اجازت نہیں دی, ہو سکتا ہے کچھ ایسی کنڈیشن ہو کہ اجازت نہیں دی جا سکتی تھی. حضرت فاطمہ اجازت لے رہی, ہمارے نبی نے فرمایا بیٹی اندر آ جاؤ. بیٹی اندر جاتی ہے, آپ نے پوچھا بیٹی کیا بات ہے, کہ ابا جان آج میں نے گوشت روٹی پکایا تھا, آپ کے بغیر کھانے کو دل نہیں چاہ رہا تھا, لے کر آئی ہوں. تو آپ نے فرمایا بیٹی آج چوتھا دن ہے تیرے باپ نے کچھ نہیں کھایا ہوا ہے, یہ
یہ پہلا لقمہ جو تیرے باپ کے پیٹ کے اندر میں اتر رہا ہے، کیا ہم نبی کی بھوک بھول گئے؟ کیا ہم اپنے نبی کی طائف کی قربانیاں بھول گئے؟ کیا ہوا طائف کی وادیوں میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں؟ وہ کیسے بڑے بڑے پہاڑ اور ان پہاڑوں کو کراس کر کے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم طائف کی وادی کے اندر میں پہنچے؟ مکہ میں زندگی تنگ ہو گئی، مکہ میں زندگی تنگ ہو گئی، چچا کا سایہ اٹھ گیا، حضرت خدیجہ دنیا سے رخصت ہو گئی، 3 سال تک شعب ابن ابی طالب کی وادی کے اندر میں قید تھے اور زندگی مشکل کا شکار ہو گئی، تو آپ نے سوچا کہ چلو طائف ہی چلتے ہیں، شاید وہاں پر جائیں، اللہ کے بندے اللہ کی بات سن لیں تو کچھ تو ہمارا اپنا کام بن جائے اور دین کے پھیلنے کی بنیاد پڑ جائے۔ لیکن ہائے، طائف کا دین وہ دین بنا کہ ہمارے نبی کی زندگی کا سب سے سخت دین اگر کوئی ہے تو وہ طائف کا دین ہے۔ آپ جا کے اللہ کے بندوں کو اللہ کا پیغام سنا رہے ہیں، ایک سننے کے لیے تیار نہیں، ایک ماننے کے لیے تیار نہیں، بلکہ بدبختوں نے آپ کو صحیح سلامت جانے بھی نہ دیا، بلکہ آپ پر پتھر برسائے گئے۔ 3 میل حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود پر پتھر پڑے۔ یہ کون ہے آج طائف کی وادیوں میں پتھر کھانے والا؟ چشم تصور میں دیکھو تو صحیح، کیا ہو رہا ہے؟ آسمان دم بخود ہے، آسمان کے فرشتوں میں صفے ماتم ہیں، طائف کے پہاڑ بھی شاید رو رہے ہیں، اور 2 جان کے سردار، اس کائنات کی سب سے عظیم شخصیت، آج طائف کی وادیوں میں بے یار و مددگار دشمنوں کے درمیان میں اور پتھر پڑ رہے ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود پر، جس کے وجود کی اللہ قرآن میں قسم کھائے، جس کے چہرے کی اللہ قرآن میں قسم کھائے، جس کے سینے کا اللہ قرآن میں ذکر کرے، جس کی زلفوں کی اللہ پاک قرآن میں تذکرے کرے۔ آج دیکھو طائف کی وادیوں میں کیا ہو رہا ہے، اسی وجود پر پتھر پڑ رہے ہیں، پتھر پڑ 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 ہمارے نبی زخمی ہو گئے اور ایسے خون نکلے کہ آپ کی جوتیاں خون کے جاری ہونے سے رنگین ہو گئیں، آپ تاب نہ لا سکے، بے ہوش ہو گئے۔ آپ کے غلام زید ابن حارثہ ساتھ میں تھے، کاندھے پر اٹھایا، دوڑ لگیں اور بھاگتے ہوئے وہ ایک انگوروں کے باغ کے اندر میں داخل ہو گئے۔ وہ انگوروں کا باغ ہمارے نبی کے جانی دشمن عتبہ کا باغ تھا، یہ عتبہ مکے کا بڑا سردار اور اس کی سب سے بڑی چاہت کہ میں کسی طرح نعوذ باللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دوں، عتبہ باغ میں موجود ہے، ہمارے نبی زخمی حالت میں پڑے ہوئے ہیں، پورا بدن زخموں سے چور ہے، ایک ہی آدمی حفاظت کے لیے پاس ہے، تو آج تو موقع تھا کہ عتبہ اپنی تلوار نکال کے ہمارے نبی کو قتل کرنے کی کوشش کر سکتا تھا، لیکن ہم قربان جائیں، ہمارے نبی کا حال وہ حال تھا کہ آپ کا حال دیکھ کر پیارے بھائیوں دشمن کی بھی آنکھ میں آنسو آ گئے، عتبہ بھی رونے لگا اور اس نے رو کر کہا، ہائے محمد ابن عبداللہ کے ساتھ آج طائف کے لوگوں نے کیا حال کر کے رکھ دیا۔ جس کا حال دیکھ کر دشمن بھی رویا تھا، آج اس کا دین مٹتا دیکھ کے مسلمان نہیں روتا، آج ان کی سنتیں مٹتا دیکھ کے مسلمان نہیں روتا، اس کی آنکھ میں آنسو نہیں آتے، بلکہ اللہ معاف کرے، اپنے ہاتھوں سے ان کی سنتوں کو ذبح کرتے ہوئے مسلمان کو آنسو نہیں آتے اور درد نہیں ہوتا، نمازیں چھوڑتے درد نہیں ہوتا، چہرے پر اسورہ چلاتے درد نہیں ہوتا، اور ان کی زندگی کو سنتوں کو ذبح کرتے ہوئے درد نہیں ہوتا۔ آپ کا حال دیکھ کر دشمن بھی رویا تھا، کہا ہے ان کے ساتھ آج طائف کے لوگوں نے کیا حال کر کے رکھ دیا۔ انگوروں کا باغ تھا، ایک کوشہ توڑ کے ایک پلیٹ میں رکھا، لے کر چلا تو تھوڑا شرم سی آئی، اپنے غلام قداس سے کہا، قداس یہ انگور وہ اس آدمی کے پاس لے کر جا اور اس سے جا کر کہنا کہ عتبہ نے تمہیں رشتہ داری کا واسطہ دیا کہ میرے انگور کھا لو، واپس نہ کرنا۔ تو قداس لے کے پہنچے ہمارے نبی کے پاس اور جا کر کہا، جی یہ عتبہ کا باغ ہے، اس نے آپ سے کہا ہے کہ اللہ کے رشتہ داری کے واسطے میرے انگور کھا لیں، آپ واپس نہ کریں۔ تو آپ نے بسم اللہ پڑھ کے انگور کو اٹھایا، عداس نے بسم اللہ سنی تو کہا، یہ بسم اللہ آپ نے پڑھا، ادھر تو کوئی نہیں پڑھتا، آپ کون ہیں؟ تو ہمارے نبی نے پوچھا، تم کون ہو؟ کہا، جی میرا نام عداس ہے، میں نینوا کا رہنے والا ہوں، یہ نبی کا درد ہوتا ہے۔ اچھا وہ یونس علیہ السلام کا شہر؟ وہ ایک دم چونک گئے، کہا، جی آپ یونس کو کیسے جانتے ہو؟ تو آپ نے فرمایا کہ وہ بھی اللہ کے نبی تھے، میں بھی اللہ کا نبی ہوں، میں اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف دعوت دیتا ہوں۔ تو کیا درد تھا میرے آپ کے نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا، آج ہم طائف کا واقعہ بھول رہے ہیں، جس کو دیکھ کر آسمان کے فرشتے بھی روئے تھے، اور کیا مکے کی وادیوں میں نبی کے درد ہم بھول گئے؟ کیا نبی کے غم ہم بھول گئے؟ ایسی وفائیں اور ایسے درد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے، لیکن اللہ معاف کرے کہ آج امت ہی اپنے نبی کی زندگی کو چھوڑ کے زندگی گزارتا ہے۔ ایک دن مرنا ہے، ایک دن قبر میں جانا ہے، اور ایک دن اللہ کے رسول کے سامنے کھڑے ہونا ہے، تو حوض کوثر پر اس قابل بن کے جائیں کہ اللہ کے نبی ہمیں اپنے گلے سے لگائیں،
ایسے نہ بنے کہ اللہ کے نبی دیکھ کر کہیں فسحقن فسحقن لمن بدل بعدی، ارے تم مجھ سے دور ہو جاؤ، تم مجھ سے دور ہو جاؤ، تم نے میرے بعد میرے دین کو تبدیل کر کے رکھ دیا تھا، میری زندگی کو تبدیل کر کے رکھ دیا تھا۔ تو میرے پیارے بھائیوں، ہمارے پاس ہمارے نبی کے خوبصورت زندگی موجود ہے، ہم غیروں کے محتاج نہیں ہیں، ہم اوروں کی گندی زندگی کے محتاج نہیں ہیں، ہم خود تراشتے ہیں منازل کے سنگ میل، ہم وہ نہیں کہ جن کو زمانہ بنا گیا، ہمارے پاس اپنی ایک زندگی ہے چلنے کے لیے، ہم اپنے نبی کی زندگی پر ہیں۔ دنیا اور آخرت اللہ بنا کے دکھائے گا، دنیا اور آخرت اللہ سنوار کے دکھائے گا۔ تو پیارے بھائیوں، آج کے اس مجلس کے اندر میں بھی نیت کرتا ہوں، آپ بھی نیت کریں کہ اپنی پوری زندگی انشاءاللہ اللہ کے حکم پر لائیں۔ آج تک جو کچھ ہوا زندگی کے اندر میں توبہ کر لیں، اللہ سے معافی مانگ لیں، اللہ تو بہت کریم ہے، اللہ تو بہت رحیم ہے، اللہ کی قسم معاف کرنے کے لیے تیار ہے، در گزر کرنے کے لیے تیار ہے۔ ان کے ہاں تو بڑے بڑے پاپی بھی ہیں، ندامت لے کر معافی کے اللہ فیصلے کر رہا تھا۔ بنی اسرائیل کا گناہگار کیفل تھا، زنا کا عادی، شراب کا عادی، روزانہ زنا کی محفلیں اس کے ہاں سجتی تھیں۔ ایک دن ایک لڑکی کو لایا، 60 دینار دیے سونے کے سکے، جب قریب آیا تو اس بچے کی آنکھ سے آنسو بہ رہے تھے، وہ بچی رو رہی تھی۔ تو کیفل نے اس سے کہا کہ میں نے تجھے مجبور نہیں کیا، تو میرے پاس چل کر آئی اور میں نے تجھے 60 دینار دیے، تو روتی کیوں ہے؟ تو اس لڑکی نے کہا کہ کیفل، میں کوئی بازار عورت نہیں ہوں، آج تک میں نے اپنی کبھی عزت کا سودا نہیں کیا ہے، آج پیٹ کی بھوک نے مجبور کیا تیرے پاس چل کر آ گئی۔ تو اس کی آنکھ میں آنسو آ گئے، کیا اخلاص ہوگا ان آنسو میں اور کیا تقوا ہوگا اس عورت کے اندر میں کہ کیفل کی دل کی دنیا کو اس نے جھنجھوڑ دیا۔ اس کی آنکھ میں آنسو آ گئے، رونے لگا اور رو کر اس لڑکی سے کہا کہ جا، تو میری بہن ہے، 60 دینار تجھے گفٹ کرتا ہوں، اور جاتے جاتے مجھ کتے انسان کے لیے دعا کر دے کہ اللہ مجھے معاف کر دے۔ کہتے ہیں حساب سے عمل کی چنگاری جس دل میں فروزاں ہوتی ہے، اس لب کا تبسم ہیرا ہے، اس آنکھ کی آنسو موتی ہیں۔ وہ تو بچی چلی گئی، کیفل کو نہیں پتا گھڑی آ چکی ہے، ساری زندگی کا شرابی کبابی آخر وقت میں ندامت اندر میں آئی ہے اور احساس ہوا کہ اللہ مجھے کسی طرح معاف کر دے۔ وہ جیسے ہی باہر نکلی، موت کا فرشتہ آ گیا لینے کے لیے، ادھر مر کر گرا ہے، وہ مر گیا۔ ایسا مشہور تھا پورے علاقے کے اندر میں، بہت نالائک انسان ہے، اگر اللہ پاک کوئی انتظام نہ کرتا، اس کی معافی کے کوئی اعلان کی شکل نہ ہوتی، تو سارے لوگ پتھر مار مار اس کے گھر میں اس کی قبر بنا دیتے۔ لیکن لوگوں نے صبح دیکھا کہ کیفل کے دروازے پر لکھا تھا قد غفر اللہ للکفل، لوگوں اللہ نے کیفل کو معاف کر دیا، اللہ نے کیفل کو معاف کر دیا ہے۔ تو پیارے بھائیوں، ہم سے جو کچھ ہوا، ہم آج توبہ کر لیں، اللہ کی قسم اللہ معاف کرنے کے لیے تیار ہے، اور پھر ایک نئی زندگی گزارنے کی نیت کریں، اپنے نبی کی پاکیزہ زندگی پر زندگی لائیں، اپنے گھر کی فضا دینی بنے، اپنے گھر کا ماحول دینی بنے، اس کے لیے کوششیں کریں، اس کے لیے محنت کریں کہ گھروں میں اپنا دین زندہ ہونا چاہیے، اپنے بچوں کی تربیت کے نظام بنائیں، ان کی دینی تربیت کی فکر کریں گھروں کے اندر میں، تاکہ ہمارے بچے اور بچیاں دیندار بنے۔ اسی کو سیکھنا اور ساری دنیا میں زندہ کرنا، اس کی 3 محنت ہے، مدارس کی محنت، خانقاہوں کی محنت، دعوت و تبلیغ کی محنت، یہ 3 محنتیں ہمارے نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت الگ الگ نہیں ہے۔ مدارس کی محنت، اس کے ذریعے سے پورا دین صحیح شکل کا سیکھنا، اور خانقاہوں کی محنت، اپنے دل کی بیماریوں کی اصلاح کرنا، اور دعوت و تبلیغ کی محنت کہ ساری دنیا میں ہمارے نبی کا دین زندہ ہو جائے۔ تو اپنے نبی کے دین کو لے کر عالم کے اندر میں پھرنا کہ دین دنیا میں زندہ ہو جائے۔ تو میں بھی نیت کرتا ہوں، آپ بھی نیت کرتے ہیں، انشاءاللہ اللہ قبول فرمائے، عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ جی Ooh.